السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. اور ہم کسی نہ کسی طرح تمہاری آزمائش ضرور کریں گے دشمن کے ڈر سے، بھوک پیاس سے، مال و جان اور پھلوں کی کمی سے، اور ان صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیجئے جنہیں جب کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو کہہ دیا کرتے ہیں کہ ہم تو خود اللہ کی ملکیت ہیں اور ہم اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں، ان پر ان کے رب کی طرف سے نوازشیں اور رحمتیں ہیں، اور یہی لوگ ہدایت پانے والے اور ہدایت یافتہ ہیں. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 155, 156, 157، یہ تین آیتیں آپ کی خدمت میں پیش کی گئی ترجمے کے ساتھ. اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں صبر کرنے والوں کی خوبی بیان کی ہے کہ مصیبت آئے گی، کیسی کیسی مصیبت آئے گی، اس کا ذکر کر کے کہا کہ جو صابر ہیں انہی کے لیے بشارت ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ دعا بتائی گئی صبر کے وقت. اسی لیے جب کسی کے ساتھ کوئی حادثہ ہو، مصیبت ہو، وفات ہو، تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے کے ساتھ اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا، یہ دعا بھی سکھائی گئی ہے، اس کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. فرمائے کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، اور ہم تمہیں خوف، دشمن کے خوف سے، بیماری کے خوف سے، آفت و مصیبت کے خوف سے، اور بھوک کے خوف سے، اور مال اور جان کی کمی اور پھلوں کی کمی کے خوف سے تمہیں آزمائیں گے. یہ اللہ کی طرف سے تین طرح سے آزمائش آ سکتی ہے. اور خوف کبھی کبھی بندے کو شیطان بھی دلاتا ہے، حوصلے پست کرتا ہے. اور بھوک کا خوف یہ کیا ہے؟ کھانے پینے کی کمی، پیسے کی کمی، غلے کی کمی، مال کی کمی. جیسے کبھی سیلاب آ جاتا ہے نا، تو آدمی کی پوری پونجی تباہ ہو جاتی ہے. ابھی گزشتہ سال کوکن میں جو سیلاب آیا تھا، آپ دیکھیں کہ پہلا منزلہ پورا ڈوب گیا تھا، مٹی نہیں مل رہی تھی لاشوں کو دفن کرنے کے لیے، پورا قبرستان ایک 10 میٹر تک پانی میں ڈوبا ہوا تھا، گھروں میں پانی تھا، اور سرمایہ پورا کا پورا چلا جاتا ہے. آفت یا مصیبت آتی ہے تو اس طرح کے حالات پیدا ہوتے ہیں. کبھی کبھی زمین سے نکلنے والی پیداوار برباد ہو جاتی ہے. کبھی کبھی دیکھیں جیسے گیہوں کی فصل ہوتی ہے، ایک چنگاری بھڑکی اور پوری فصل سینکڑوں کلومیٹر کی جو ہے وہ آگ کی لپٹ میں آ جاتی ہے، تباہ ہو جاتی ہے. مصیبتیں الگ الگ انداز میں آتی ہیں. آدمی کا کاروبار ہے، کروڑوں کا ٹرن اوور ہے، نقصان ہو گیا تو روڈ پر آ گیا. کتنے ایسے لوگ ملیں گے جو کروڑوں اور اربوں کے مالک تھے، خسارہ ہوتا ہے تو کرائے پر آ کر رہتے ہیں. بمبئی شہر میں تو ایسے بہت سارے مشاہدات اور لوگ مل جائیں گے. ایک آدمی آٹو رکشہ چلاتا تھا، ملا بتایا کہ وہ بلڈر تھا، بڑی بڑی بلڈنگیں بناتا تھا. اب کچھ مصیبتیں آئی، نقصان، بڑا نقصان ہوا، تو بھرپائی نہیں ہو پاتی ہے، ایریا چھوڑ کر کے گھر چلانے کے لیے. اب دیکھیے کوئی آٹو چلاتا ہے، کوئی ٹیکسی چلاتا ہے. دنیا ہے، جب سے دنیا بنی ہے آپ دیکھیے کہ محلوں میں رہنے والے روڈ پر آ کر زندگی گزارتے ہیں. تو فرمائے کہ ہم مال کی، جان کی، پھلوں کی، پیداوار کی کمی سے تمہیں آزمائیں گے، لیکن اس آزمائش میں بھی جو صبر کریں گے انہیں کے لیے بشارت اور خوشخبری ہے. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور پھر صبر کرنے والوں کی خوبی بتائی کہ وہ لوگ جب انہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم تو اللہ کی ملکیت ہیں، اسی کی طرف لوٹ کر کے جانے والے ہیں، ہمارا رب جو چاہتا ہے کرتا ہے، ہم اس سے راضی ہیں. تو ایسے صبر کرنے والوں پہ فرمایا کہ اللہ کی رحمت اترتی ہے. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، اللہ ایسے صابروں کی تعریف کرتا ہے.
رحمتیں نازل فرماتا ہے اور یہی ہدایت یافتہ ہیں، یہی کامیاب لوگ ہیں۔ جب اللہ کی طرف سے بندے کے لیے صلات کا ذکر ہو تو یہ اللہ کی صلات اور وہ اللہ کی رحمت ہے۔ اللہ کی طرف سے صلات و سلام کتنی بڑی رحمت ہے بندے کے لیے، صلوات من ربہم و رحمہ۔ اللہ ایسے بندوں کی تعریف کر رہا ہے کہ میری رحمتوں کی چھاؤں میں ہیں اور وہ صحیح راستے پر ہے۔ تاکیدی طور پر، کنفرمیشن کے طور پر ان کی ہدایت کا ذکر کر رہا ہے کہ صابر آدمی جو مجھ پر ایمان رکھتے ہوئے صبر سے کام لے وہ کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا ہے۔ مومن جو صابر ہوتا ہے اس کی ہدایت کی اللہ نے گارنٹی دی۔ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ۔ ان آیتوں سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، آزمائش یہ یقینی ہے اور اللہ کی طرف سے ہوتی ہے۔ آزمائش کاروبار کی تباہی سے بھی ہوتی ہے، کھیتی باڑی کی بربادی سے بھی ہوتی ہے، اولاد کی وفات سے، انسان کے سامنے بچپن میں ماں باپ کی وفات سے، حادثات زندگی میں آتے ہیں، یہ آزمائش ہوتی ہے۔ ایسی صورت میں بندہ اپنے رب کی ذات پر بھروسہ رکھ کر صبر سے کام لے۔ تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے، اللہ تعالی حکیم ہے، کس بندے کو کب کیسے آزمانا ہے وہ زیادہ جانتا ہے۔ آپ اپنی آفت و مصیبت اور آزمائش کو دیکھ کر یہ نہ کہ فلاں تو بچ گیا، اس کو کیوں نہیں آزمائش آئی۔ وہ رب زیادہ جانتا ہے کہ کب کس کو کیسے آزمانا ہے۔ نیک اور صالح اور ایمان والے بندوں کے لیے یہ آزمائش اس کے گناہوں کی معافی کا ذریعہ اور درجات کی بلندی کا ذریعہ ہوتی ہے۔ کافر و فاسق اور فاجر کے لیے یہ مصیبتیں اس کے لیے عذاب کا ذریعہ ہوتی ہیں۔ اللہ نے اپنے نبیوں کو آزمایا، رسولوں کو آزمایا، اللہ کے خلیل ابراہیم علیہ السلام کو اس نے آزمایا۔ پہلے رسول نوح علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے بیٹا کفر پر مر گیا، موسیٰ علیہ السلام کو آزمایا۔ اول العزم رسولوں کی تو خصوصی آزمائش ہوئی ہے، اور اس پر ڈٹے رہنا، صبر کرنا یہ کامیابی کی علامت ہے، اور اس حکمت کو اللہ جانتا ہے۔ ان عظم الجزاء مع عظم البلاء، جتنی بڑی آزمائش ہوتی ہے اس پر صبر کرتا ہے اتنا ہی بڑا درجہ اس کا بلند ہو جاتا ہے۔ بعض لوگ جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے، ایمان والوں پر کوئی آفت و مصیبت آئے گی تو خوش رہیں گے کہ دیکھو یہ اللہ والے ہیں تو ان کو کیوں آزماتا ہے، ان پر کیوں عذاب آتا ہے۔ میرے بھائیوں، نہیں جانتے، کبھی کبھی اللہ والوں کی آزمائش اللہ والوں کے درجات کی بلندی کے لیے، گناہوں کی معافی کے لیے ہوتی ہے کہ جب یہ بندہ دنیا سے جائے تو سارے گناہوں سے پاک و صاف رہے۔ ہر مصیبت عذاب نہیں ہوتی، اللہ والوں کے لیے تو یہ آزمائش ہوتی ہے، اس لیے ان چیزوں سے گھبرانا نہیں چاہیے۔ چوتھا مسئلہ، کہ جب آزمائش آتی ہے، مال کی کمی، جان کی کمی، پھلوں کی کمی، روزی کی کمی، امن و امان کی کمی، تو آزمائش کے بعد بندہ اس نعمت کی قدر جانتا ہے۔ بھوکا آدمی جب بھوک میں کچھ دن گزار لیتا ہے نا، اور پھر اسے ملتا ہے تو نعمت کی قدر جانتا ہے۔ اولاد جس کی وفات ہو گئی، پھر اولاد آتی ہے تو اس کی قدر جانتا ہے۔ کاروبار تباہ ہو گیا، پھر کاروبار جب پک اپ پکڑا ہے نا، تو اس کی قدر وہ زیادہ جانتا ہے۔ کوئی چیز چھیننے کے بعد آتی ہے تو قدردانی اس کی بڑھ جاتی ہے۔ تو یہ آزمائشیں بھی اللہ جانتا ہے، حکمت اس کی اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ پانچواں مسئلہ، یہ مصیبتیں کبھی کبھی بندے کے لیے مصیبتیں آئندہ نعمتوں کے اضافے کا سبب بنتی ہیں، شکر گزاری کا ایک موقع ملتا ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں چھن جانے کے بعد پھر جیسے تھے ویسے ہی، ان کے پاس کاروبار ویسے ہی بڑھ گیا، ویسے ہی وہ آگے بڑھ گئے، ترقی کر گئے۔ تو انسان اپنی زندگی میں ساری چیزوں کو دیکھتا ہے، تو اللہ نے کہا کہ دیکھو میں تمہیں آزماؤں گا۔ اس لیے جن لوگوں کا کاروبار چلتا ہے نا، اسے اپنا کمال نہ سمجھے۔ کچھ لوگ جب بہت ترقی پر رہیں گے کہیں گے میں بڑے کمال کا ہوں، مٹی چھو دیتا ہوں تو سونا بن جاتی ہے۔ غلط ہے میرے بھائیوں اور دوستو، آپ اللہ کی رحمتوں کا شکریہ ادا کریں، نعمتوں کا شکریہ ادا کریں۔ اور جب کاروبار ڈاؤن ہو جائے گا تو کہیں گے کسی نے کچھ کر دیا ہے۔ جب ترقی پر تھا تب نہیں کرتے تھے، کہتے تھے کسی کی دعائیں لگ رہی ہیں، کسی کا رزق میرے کاروبار میں ہے اور میں پابندی سے صدقہ اور زکوٰۃ نکالتا ہوں اور اللہ خوش ہو کے روزی بڑھا رہا ہے، یہ نہیں کہیں گے۔
लेकिन जब कारोबार डाउन हो जाएगा, तबाह हो रहा है, तो कहेंगे किसी ने खिला पिला दिया है, किसी ने बांध दिया है, किसी ने रोक दिया। ये सब फजूल चीज़ें हैं मेरे भाई और दोस्तों। दुश्मन हैं, हासिद हैं, लेकिन आप किसी पर इल्ज़ाम ना लगाइए बगैर सच्चे प्रूफ के। लोग अपने रिश्तेदारों पर शक करेंगे, भाइयों पर करेंगे, करीबी लोगों पर। शैतान तो चाहता है कि आपस में लड़ाए, दुश्मनी को बढ़ाए। आप आजमाइश पर सब्र कीजिए, जब्त से काम लीजिए। फरमाए कि मुसीबत पर सब्र करने वालों के लिए बशारत है। पांचवा जो मसला है, जो इस आयत से साबित होता है, पांचवा फायदा कि माल जायदाद फलों की और पैदावार की कमी, कभी ये मुसीबत होती है, कभी ये आइंदा रोजी में मजीद इज़ाफे का सबब होती है। आदमी जान जाए कि क्यों ऐसा हुआ, मेरी खेती क्यों जलकर तबाह हुई, कहीं ऐसा तो नहीं कि मैंने ज़कात नहीं निकाली थी। आदमी मुसीबतों में अल्लाह को याद करे, हमेशा अल्लाह को याद करे बंदा, उसके पीछे राज क्या है उसको समझने की कोशिश करे। छठा जो मसला साबित होता है, नेक अमल करने वाले की नेकी अल्लाह कभी बर्बाद नहीं करता है। सब्र और शुक्र एक नेकी है। फरमाया कि वबशरिस साबरीन, जिन्होंने सब्र किया उनके लिए बशारत है। ये नेकी है सब्र और बशारत। बशारत क्या है कि जब मुसीबत आती है तो कहते हैं कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम भी अल्लाह की मिल्कियत है और उसी की तरफ लौट करके जाएंगे। इसलिए जब किसी को मुसीबत आती है तो उसकी चार सूरतें होती है। पहली सूरत, आफत और मुसीबत को देखकर नाराज़ हो गया, घबरा गया, अल्लाह के फैसले से राज़ी नहीं है, अल्लाह ताला को ही बुरा भला कहना शुरू कर दिया, ऐसा करना हराम है, जायज़ नहीं है। दूसरी सूरत, मुसीबत पर सब्र किया तो अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तीसरी सूरत जो उससे बुलंद है, मुसीबत पर वो राज़ी हो गया तो मुसीबत पर राज़ी होने वाला कहेगा अल्लाह की तरफ से है, उसके लिए गोया वो मुसीबत कुछ है ही नहीं। चौथी सूरत, शुक्रिया अदा किया कि शायद मेरा रब इससे बेहतर कोई चीज़ देना चाहता है, ये सबसे आला दर्जा है। तो पहली जो सूरत है, मुसीबतों पर नाराज़गी ज़ाहिर करना, ये हराम है, किसी के लिए जायज़ नहीं कि अल्लाह के फैसले पर कलाम करे, तबसरा करे या कुछ कहे। नहीं, अल्लाह ने जो कर दिया ये उसका पावर था, जो दे दिया ये भी उसका पावर था, जो ले लिया ये भी उसी का था। इसलिए मुसीबत पर कभी भी नाराज़गी नहीं ज़ाहिर करनी चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे इब्राहिम की जब वफ़ात हुई तो आपने उन्हें गोद में लिया और कहा कि इन्नल ऐन तदमा, बेटे आँख आंसू बहा रही है, किसी की औलाद चली जाए सामने तो आंसू नहीं बहेगा। वल कल्ब यहज़ुन, दिल बहुत गमगीन है, लेकिन हम तो वही कहेंगे जो हमारे रब को राज़ी करने वाली चीज़ है। तुम्हारी जुदाई से हम रंजीदा तो हैं, लेकिन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये कहना चाहिए मुसीबत में, नाराज़गी कभी नहीं जाहिर करनी चाहिए, ये तरबियत है नबी की। दूसरी सूरत की, मुसीबतों में सब्र से काम लिया जाए। वो कैसे कि इंसान घबराए नहीं, चीखे नहीं, चिल्लाए नहीं, बल्कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तकलीफ़ के एहसास के बावजूद, आँखों से आंसू बहाने के बावजूद फैसला अल्लाह के आगे, अल्लाह के सपुर्द कर दे और इन्ना लिल्लाहि पढ़ ले। तीसरी सूरत ये होती है कि अल्लाह के फैसले से राज़ी हो, ये सब्र से आला दर्जा है। यानी जो मुसीबत उसको मिली है वो सब्र के साथ साथ फैसले से रजामंदी, यानी वो ऐसा है गोया कि उसको कुछ हुआ ही नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, रब का फैसला है, और न दिल में कोई मलाल आएगा न जबान पे आएगा, भाई ये हो गया ना, मेरे रब का फैसला है, मैं इससे राज़ी हूँ। चौथी सूरत, उस मुसीबत पर अल्लाह का शुक्रिया अदा करे बंदा। वो कैसे, जैसे कोई मुसीबत आ गई तो उसको सोचे कि अल्लाह का शुक्र है कि मुझको बड़ी मुसीबत से बचा लिया, ये तो बहुत मामूली मुसीबत है, ठोकर लग गई, पांव टूट गया, एक्सीडेंट हो गया, तो शुक्रिया अदा करें कि शायद हो सकता है कि अल्लाह ताला आने वाले बड़े हादसे से बचा लिया, तो उसके लिए मुसीबत हल्की हो जाएगी। ये शुक्रिया की एक कैफियत है मेरे भाई और दोस्तों। पहली सूरत हराम है, जो अदम रजामंदी वाली, ना शुक्री वाली। दूसरी सब्र वाली, तीसरी अल्लाह के फैसले से रजामंदी, और चौथी उस मुसीबत
پر شکریہ ادا کرنے سے اور وہ مصیبت ہلکی ہو جائے گی۔ تو یہ ہے صبر کا کمال اور صبر کے مکمل صورتیں۔ فرمائے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، اور آپ نے جو دعا سکھائی، اللہم اجرنی فی مصیبتی، میری یہ جو مصیبت ہے نا، مجھے اس کا اجر عطا فرما، بدل عطا فرما، اور مجھے اس سے بہتر عطا فرما۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ جس نے یہ دعا پڑھ لی اس کو اللہ اس سے بہتر عطا فرمائے گا۔ اولاد کی وفات ہو گئی، یہ دعا پڑھ لیا، اللہ آنے والی جو ہے اولاد اس سے بہتر دے گا۔ کاروبار تباہ ہو گیا، دعا پڑھ لیا، اللہ والا اس سے بہتر کاروبار عطا فرمائے گا۔ آپ کہیں گے ماں باپ کی وفات ہو گئی، اس کو پڑھ لیا تو، جی ہاں، ماں باپ کی وفات ہو گئی، دنیا میں ماں باپ نہیں ملیں گے، لیکن اللہ اپنی قدرت اور علم سے آپ کے لیے ایسے اسباب مہیا کرے گا کہ آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک دنیا میں بھی ہوگی، آپ کے والدین جنت میں سیر کریں گے، لیکن دعا پڑھنی چاہیے۔ کبھی کبھی انسان کی عقل وہاں تک نہیں پہنچتی، لیکن رب کے فیصلے پہ راضی ہونے سے رب اتنا دیتا ہے کہ آدمی سوچ نہیں سکتا۔ اس کی مثال، ام سلمہ رضی اللہ عنہا اپنے شوہر ابو سلمہ سے بڑی محبت کرتی تھی، اور ابو سلمہ بہت نیک صالح آدمی، ام سلمہ سے محبت کرتے تھے۔ ان کی وفات ہو گئی، ابو سلمہ کی وفات ہو گئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ دیکھو، تم انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھو، اور یہ دعا پڑھ لو، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا۔ نبی نے سکھایا، پڑھ لیا۔ کہتی کہ میں دل میں سوچتی تھی، کیا ابو سلمہ سے بہتر کوئی شوہر ملے گا؟ جب کوئی شوہر اپنے بیوی کے لیے نیک صالح اور اچھا وفادار ہوتا ہے نا، تو بیویاں اپنے شوہروں پر فخر کرتی ہیں اور شکریہ ادا کرتی ہیں اللہ کا کہ میں خوش نصیب ہوں کہ اللہ نے مجھے ایسا شوہر عطا کیا۔ وہی حال بیویوں کا بھی ہے، جب کوئی بیوی وفادار شوہر سے ٹوٹ کر محبت کرنے والی اور خیال کرنے والی ہوتی ہے، تو شوہر اس بیوی پر شکریہ ادا کرتا ہے اللہ کا، فخر کرتا ہے کہ اللہ نے مجھے ایسی باحیا اور جنتی بیوی عطا کی۔ ام سلمہ کہتی کہ دل میں سوچتی تھی کہ ان سے بہتر شوہر کہاں کوئی مل پائے گا، میں تو نہیں سمجھتی کہ کوئی مل پائے گا۔ ام سلمہ کی عدت ختم ہو گئی، فارغ ہو گئی عدت سے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پیغام دیا نکاح کا، اور اس کے بعد ان سے شادی کر لیا۔ تو کہتی ہیں کہ اس کے بعد مجھے اس دعا کی تاثیر سمجھ میں آئی کہ رب نے جو سکھایا، نبی نے جو کہا کہ اللہ اس سے بہتر عطا فرما۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ نبی سے بہتر شوہر کون ہو سکتا ہے دنیا میں؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر شوہر کون ہو سکتا ہے؟ کوئی نہیں ہو سکتا ہے۔ تو کہتی ہیں اس کی معنویت یہ سمجھ میں آئی کہ دعا ہمیشہ پڑھ لینی چاہیے۔ آپ تصور نہیں کر سکتے، سوچ نہیں سکتے، رب کی عطا، رب کی نوازش اتنا بلند، اتنا بلند ہے کہ بندے کی طلب وہاں تک نہیں پہنچ سکتی، لیکن دعاؤں کی وہ تاثیر ہے۔ آٹھواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ بندوں کا علم ادھورا ہے، لیکن تخلیق پیدا کرنے میں، تدبیر امور کو چلانے میں، ملک کو چلانے میں، فیصلہ کرنے میں اللہ کا علم مکمل ہے۔ وہ جب جو جیسے چاہتا ہے کرتا ہے، یفعل ما یشاء، اور اس کے فیصلے میں کوئی ساجی دار اور شریک نہیں ہے۔ نواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، ایمان بالآخرہ، کہ ہماری یہ زندگی ختم ہو جائے گی اور ہم اپنے سے دنیا میں نہیں آئے ہیں، ہمارے رب کا فیصلہ اس نے بھیجا ہے، اپنی مرضی سے زندگی بھی نہیں گزارنا ہے، عبادت مقصد زندگی ہے، طریقہ عبادت رسول کے ذریعے اس نے عطا کیا، اور پھر زندگی کے خاتمے کے بعد اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اور ایسا کہنے پڑھنے والے پر اللہ کی خصوصی رحمت نازل ہوتی ہے، اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ۔ دسواں مسئلہ جو ثابت ہوتا ہے کہ صابر آدمی کے لیے رب کی عطا اور نوازش اتنی بلند ہے کہ ناصبرہ اس سے محروم ہوتا ہے، اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ۔
یہ رب کی عطا، رب کی نوازش ہے کہ اس پر خصوصی رحمت اترتی ہے، جب ہی تو اس کے دل کو سکون ملتا ہے۔ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور اس کی ہدایت کی ضمانت اور گارنٹی اللہ تعالیٰ دے رہا ہے۔ اور 11واں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ صابر آدمی اور عام آدمی میں فرق ہے۔ جس طرح شہید کی موت اور عام مردے میں فرق ہے، شہید کی موت کو زندگی قرار دیا گیا، عام مردے کے بارے میں ایسا نہیں کہا گیا۔ 12واں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ صابر کا اجر و ثواب اللہ کے ہاں زیادہ ہے اور بلند ہے۔ اور 13واں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ صبر کرنے والا ایمان کی حالت میں اگر ہے تو اس کی ہدایت کی گارنٹی اللہ دے رہا ہے۔ مومن کا صبر ہدایت کی ضمانت ہے۔ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صابر اور شاکر بندہ بنائے، اور نعمتوں کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے، اور مصیبتوں میں ناراضگی، گھبراہٹ یا غلط جملوں کی ادائیگی سے ہمیں پرہیز کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، آپ کی خدمت میں سورہ البقرہ کی ان آیتوں کی تفسیر کے بعد انشاءاللہ عنقریب ہم آپ کی خدمت میں آیت نمبر 158 کے ساتھ حاضر ہوں گے، جن میں اللہ نے صفا اور مروہ حج کے اندر طواف کا ایک رکن ہے اس کا ذکر کیا ہے۔ آپ کی نوازش اور محبت کا بہت بہت شکریہ۔ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، انشاءاللہ عنقریب حاضری ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔